أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. آمنت بالله صدق الله العظيم. قسم ہے عصر کے انسان خسارے میں ہے، مگر وہ لوگ جو ایمان لائے اور کیے نیک اعمال اور حق اور سبل کی ایک دوسرے کو تلقین کرتے رہے،